بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی اس عظیم الشان محفل معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم آغاز کرتے ہیں پاک رب کے پاک کلام سے، جس پاک رب نے اپنے پاک نبی کو پاک سیر کروائی ہے۔ آئیے سنتے ہیں قاری محمد عمران صاحب کی آواز میں اللہ رب العالمین کا کلام، اور اس کے بعد ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمیں سنائے۔ بآواز بلند نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، ذرا بلند آواز جوش اور محبت کے ساتھ نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ إِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ وأخرت يا أيها الإنسان يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. صدق الله العظيم. ما شاء الله قاری محمد حفیظ صاحب محبت بڑے انداز کے اندر تلاوت کلام پاک ہمیں سنا رہے تھے. تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے، تیرے ہی نام سے ہر انتہا ہے، تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے، تیرے ہی نام سے ہر انتہا ہے، تیری ثنا الحمدللہ کہ تو میرے مصطفیٰ کا خدا ہے. تیری ثنا الحمدللہ کہ تو میرے مصطفیٰ کا خدا ہے. حضرات محترم، محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھیں. قاری محمد عمران صاحب چشتی تشریف لاتے ہیں، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرماتے ہیں. قاری محمد عمران صاحب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. ادب ادب یہ ہے کہ جس دم کا نام آ جائے ہمارے لب پہ درود و سلام آ جائے، ہمارے لب پہ درود و سلام آ جائے. محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں تو کیا غیر کے در پر میرا سایہ نہ گیا، میں تو کیا غیر کے در پر میرا سایہ نہ گیا، مجھ سے اغیار کا احسان اٹھایا نہ گیا، کہ بخشے جائیں گے قیامت میں یہ مجرم کیسے، کہ بخشے جائیں گے قیامت میں یہ مجرم کیسے، آپ کا نام اگر بیج میں لایا نہ گیا، آپ کا نام اگر بیج میں لایا نہ گیا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. دل کے دنیا ہے کہ ہر لحظہ
سجی رہتی ہے معروف کلام پر میرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لئے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لئے انوار بنائے ہوئے ہیں لو مدینے کے مدینے کے لو مدینے کی تجلی سے لگائے کو ہم مت لئے انوار بنائے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی کشتیاں اپنے اپنے کشتیاں اپنے کنارے پہ لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کی طرح آئے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں نام آنے سے آنے سے نام آنے سے ابو عمر کا لب پر نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں ماشاءاللہ قاری محمد عمران صاحب محبت کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش فرما رہے تھے ذرا بلند آواز سے کہیں نا سبحان اللہ میں دیکھوں کتنے احباب زبان والے بیٹھے ہیں اور پاک رب کا پاک نام لیتے ہیں بابا جب بلند کہیں سبحان اللہ آج اس ہستی کا ذکر ہونا ہے کہ جس کا تعارف کرواتے ہوئے اللہ رب العالمین نے فرمایا میں نے پاک نبی کو پاک رب نے پاک سیر عطا فرمائی ہے سفر نہیں عطا فرمایا سیر عطا فرمائی ہے سفر کرتا ہے بندہ 200 کلومیٹر 400 کلومیٹر بندہ تھک جاتا ہے لیکن سیر جب کی جاتی ہے تو سیر کرنے والا شخص جیسے جیسے وقت گزارتا جاتا ہے اس کو مزہ آتا جاتا ہے حضرات محترم باواز بلند نعرہ لگائیں ہماری آج کی اس بزم کے صدر مسند صدارت پہ جلوہ افروز ہونے والے پیر طریقت رہبر شریعت مصنف کتب کثیرہ حضرت قبلہ پیر محمد صدیق ضیاء صاحب تشریف لائے ہیں نعرہ تکبیر بآواز بلند جواب دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سیدی مرشدی سیدی مرشدی غلام ہیں غلام ہیں غلامی رسول میں علامہ پیر محمد صدیق ضیاء صاحب علامہ پروفیسر حافظ شبیر حسین صاحب
کیتا ہے حضرت صاحب نہ سننے میں وکھے گا. تمامی حضرات تشریف رکھیں, تمامی حضرات تشریف رکھیں. ان کی نعمتوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا, ہو گئی رات مگر اس کا اجالا نہ گیا. میں نے ایک بار کہا جھولی میری بھر دو, مجھ کو اتنا دیا مجھ سے سوالا نہ گیا. باواز بلند کہیں سبحان اللہ. ابھی آواز سب کی نہیں نکلی, سب باواز بلند بولے بولے سبحان اللہ. حضرات محترم, اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں ہماری اسراء والی کی جانی پہچانی شخصیت جناب صوفی محمد طفیل نقشبندی صاحب. آکے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش فرماتے ہیں صوفی محمد طفیل نقشبندی صاحب. محبت کے ساتھ دروشی پڑھیے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. مل کے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیکہ یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرے نال مل کے ذرا پڑھیا جی. اس رات دے تارے دس دینے اج عرش سجا محبت نہ پڑھو وارا وچ رومن والے نو مہمان بلایا نہ جگارا وچ رومن والے نو مہمان عرشیانو محبوب دے
سارے عرصے آنو دے سجایا جانا گارا وچ رومن والے نو مہمان بلایا جانا چل مڑ مڑ کے شوتاں